نافرمانیوں سے بچنے کی دعا۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم ڈر، خوف اور حشیت الہی کے بارے میں ہر مجلس سے اٹھتے وقت اس دعا کو پڑھتے تھے۔ اے اللہ، تو ہمیں اپنا ایسا خوف عطا فرما جو ہمارے درمیان اور تیری نافرمانیوں کے درمیان حائل ہو جائے، اور ایسی طاعت عنایت فرما جو ہمیں تیری جنت میں پہنچا دے، اور ایسا یقین مرحمت فرما جس سے ہماری دنیاوی مصائب ہمارے لیے آسان ہو جائیں، اور ہمارے کانوں، آنکھوں اور قوتوں سے ہمیں فائدہ پہنچا جب تک ہم زندہ رہیں، اور اس نفع اور فائدے کو ہمارا وارث بنا، اور جو ہم پر ظلم کرے اس سے ہمارا بدلہ لے لے، اور ہمارے دشمنوں پر ہماری مدد فرما، اور ہمارے دین میں ہماری مصیبت مت ڈال، دینی آزمائش میں ہمیں مت ڈال، اور دنیا کو ہمارے بڑے غم کی چیز مت بنا، اور نہ اس کو علم کی منزل مقصود بنا، اور نہ ایسے شخص کو ہمارے اوپر مسلط فرما جو ہمارے حال پر رحم نہ کرے۔